بسم الله الرحمن الرحيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آج میں آپ کو حضرت علی علیہ السلام کے شان میں قصیدہ پیش کرنا چاہتی ہوں. در حیدر پہ اترے گا ستارہ مسکرائے گا, یہ منظر چند آنکھوں کو بہت آسور لائے گا. بہت نزدیک ہے وہ وقت جب دنیا ہر انسان کو علی کے نام پہ مانگے گا اور روٹی کھائے گا. منافق سے علی کی ذات پہ کیوں گفتگو کیجئے, سمجھ میں کچھ نہیں آئے گا, خالی سر ہلائے گا.